جہاں تک اس آج کے اس المناک واقعے کا تعلق ہے, یہ ایک گریز کی فیملی جو کنگن میں رہتے ہیں, یہ جا رہے تھے واپس گریز. ایک لیکچرر صاحب ہیں, اس کی بیوی ہے, اس کے دو بچے ہیں اور ایک اور وہیں کا سرداب کا بندہ جا رہا تھا. ان کو گریز کی سڑک پر اوپر ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور بدقسمتی سے چاروں دو بچے میاں بیوی دونوں ان کی ڈیتھ ہوگی اور ایک زخمی ہو گیا جو بندہ ان کے ساتھ تھا, اس کا نام ہے خلیل شیخ ثنا عبدالرحمن شیخ. تو اس کو ہم نے ریسکیو کیا, ہم نے ہماری ایمبولینسز وہاں پہ پہنچی, انہوں نے ڈیڈ باڈی کو ریکور کیا, وہاں سے اس زخمی بندے کو یہاں لایا, یہاں سے اس کو کر کے, چونکہ اس کا ہیڈ انجوری تھا, اس نے ہم یہاں پہ پرائمری ٹریٹمنٹ دینے کے بعد اس کو ہم نے سری نگر بھیج دیا.